अपने बच्चे का मौत अपना मौत होता है और कोई अपने आप को मरता हुआ नहीं देख सकता। दर्द होता है, दर्द हो रहा है, दर्द तो होगा। रात खत्म हो गया, बाबा अगर तुम चाहे तो ये सब होने से रोक सकता है। हम चाहे तो अगर हमारे अपने बेटे की जिंदगी का फैसला होता तो बात कुछ और थी गुलाब खान। अभी हमारे चाहने ना चाहने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। कुछ तो बताता, आपको बताता, आप कुछ करता था, कुछ तो ऐसा करता कि तुम्हें बाबीर का कत्ल ना करना पड़ता। मरने जा रहा है यार, ऐसा तैयार मैं यार होकर थोड़ा सा फर्क है,
مجھے کوئی مار نہیں رہا، میں اپنا جان خود دے رہا ہے. بابا کہتے ہیں نا، جب کسی سے ملنے جاؤ تو بن ٹھن کے جاؤ، خوشبو خوشبو لگا کے، تو پھر یہ تو موت ہے. اور موت سے ملاقات تو ایک ہی بار ہوتا ہے نا. تم کو پتا ہے جب تم پیدا ہوا تھا نا، اتنا چھوٹا سا، تو ہم کو لگا تھا کہ ہمارا اپنا گود بھر گیا. تمہارا اما تو ہم کو کبھی اجازت نہیں دیا تمہارا قریب آئے، تم سے کھیلے، تم کو پیار کرے، تم کو گلے سے لگائے. مگر ہم ہمیشہ تم کو اپنا بچہ کی طرح دیکھا. ہم نے تم سے بہت محبت کی ہے بہلاس خان، مگر آج تم مرنے جا رہے تو ہم کو لگ رہا ہے ہمارا جھولی پھر سے خالی ہو رہا. میرا موت پہ آپ ایسا رو رہے ہیں؟ ہم تم کو گلے لگا سکتے، ہم تم کو گلے لگانا چاہتے. آپ اپنا محبت چھپایا، محبت چھپایا جا سکتا ہے؟ محبت بڑا معصوم ہوتا ہے بادشاہ. یہ باہر کا لوگ اس کو ڈراتا ہے، وہ سہم جاتا ہے، پھر باہر کا لوگ اس کو نگل لیتا ہے، آ جاتا ہے. محبت کو اپنا اندر رکھو تو محفوظ رہتا ہے. محبت کا زندگی تمہارا دل کے اندر ہوتا ہے، باہر باہر نکالو گے مر جائے گا. اب ٹھیک کہتا ہے، باہر کا لوگ اسے مار دیتا ہے، مجھ سے غلطی ہو گیا. لیکن اب غلطی کا قیمت تو چکانا ہے نا.